ایک تو وہ ہوتا ہے کہ جو عارضی کھانسی ہوتی ہے، ایک وہ ہوتی ہے جو مستقل رہتی ہے. اگر عارضی کھانسی ہے تو صرف دارچینی کو ہوتی ہے، ہماری دارچینی اس میں شہد میں ملائی جاتی ہے، تو بھی عارضی کھانسی کی مزاج کوئی سا بھی ہو، سرد ہو، تر ہو، گرم ہو، جو بھی سب کو